अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू माय चैनल ज़िक्र वज़ाइफ। उम्मीद है तमाम मेरे प्यारे दोस्त खैरियत से होंगे। नाज़रीन, जैसा कि आप सबको मालूम है कि ज़िलहज का महीना तकरीबन आधे से ज़्यादा गुज़र चुका है और आगे जो है मुहर्रमुल हराम स्टार्ट होने वाला है, हम मुसलमानों का इस्लामिक साल का पहला महीना। जैसे कि हम जनवरी में बड़े धूमधाम से न्यू ईयर नाइट मनाते हैं, हैप्पी न्यू ईयर ये वो, तो इसी तरीके से हमारा जो न्यू ईयर मुहर्रमुल हराम से स्टार्ट होता है, यकम मुहर्रमुल हराम से। तो नाज़रीन, माह मुहर्रमुल हराम जिसे कहा जाता है, बहुत ज़्यादा एजाज़ व अकराम वाला महीना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि मुहर्रम के महीने का एजाज़ व इकराम करो। जिस शख्स ने मुहर्रम के महीने का एजाज़ व इकराम किया, अल्लाह ताला इसको जन्नत इनायत फरमाएंगे और इसको जहन्नम से निजात देंगे। यहाँ इकराम से जो है इकराम से मुराद है कसरत इबादत की तरफ इशारा है, ठीक है। और फरमाया कि मुहर्रम और हराम का एक रोज़ एक साल की इबादत से ज़ायद है, ठीक है। और फरमाया मुहर्रम के महीने में शब जुमा को इबादत करने वाला ऐसा है गोया इसने शब कदर पाई और हर रात के बदले इंसानों और परियों की इबादत का सवाब पाता है। बहुत सारी अहादीस हमें मिलती हैं, बहुत सारे उलमा हैं हमारे, उन सब के जो हैं अकाबरीन हैं। लिहाजा मुहर्रमुल हराम की जो है बहुत ज़्यादा फ़ज़ाइल हैं, बहुत ज़्यादा इसके बरक़ात हैं। माह मुहर्रम का ज़िक्र कुरान पाक में भी अल्लाह ताला ने फ़रमाया है। बहुत सारे वाक़यात जो हमारे इस्लामिक तारीख़ के हैं वो भी मुहर्रमुल हराम की 10 को यानी 10 मुहर्रम को बहुत सारे वाक़यात वक़ूअ पज़ीर आए हैं। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत का जो है दिलसोज़ वाक़या वो भी आपको पता है। सबसे जो माह मुहर्रम की तारीख़ी बात है, सबसे ज़्यादा जो अहम बात है। तो हर महीना हमारे लिए मुक़द्दस है, लेकिन कुछ माह जैसे माह मुहर्रम हो गया, उसके अलावा रमज़ानुल मुबारक, इसका जो है अहादीस में कुरान पाक में बहुत ज़्यादा फ़ज़ाइल दिए गए हैं। तो ज़ाहिर सी बात है हमारे लिए वो ज़्यादा मतलब कि फ़ज़ाइल और बरक़ात वाले होते हैं। तो आम दिनों की निस्बत में उन दिनों में हमें ज़्यादा इबादत वग़ैरह करनी चाहिए। और देखें, जैसे हम किसी भी काम की शुरुआत समझ ले कहते हैं कि हम जी शुरुआत अच्छी करें तो इख्तिताम अच्छा होगा। तो मुहर्रम जो हमारे लिए है, हमारे इस्लामिक महीने का स्टार्ट है, ठीक है, हमारे इस्लामिक साल का स्टार्ट है। तो जब हम साल का स्टार्ट अच्छे से लेंगे, ठीक है, अच्छे काम से, अच्छी सोच से, अच्छे नीयत से, अल्लाह ताला के कलाम को साथ लेके चलेंगे, अल्लाह ताला के अहकामात को साथ लेके चलेंगे, तो इंशाअल्लाह ताला जो है हमारा पूरा साल बाबरकत ही गुजरेगा इंशाअल्लाह ताला। तो मैं आज आपको मुहर्रमुल हराम की ही हवाले से चंद वज़ाइफ जो हैं वो बता रही हूँ, ठीक है। उन्हीं से रिलेटेड आज की मेरी जो है वीडियो है। तो नाज़रीन देखें कि ये जो अमाल बताए जाते हैं, ठीक है, जितने भी अमाल हैं बुज़ुर्गान दीन और सालिहीन के आज़मूदा और मनकूल शुदा हैं, जिनके बताने का मकसद जो है मखलूक़ खुदा को तस्बीह और मुसल्लह के साथ गैर शरई अमाल की बजाय नवाफिल और तस्बीहात के ज़रिए जोड़ना होता है, ठीक है। तो यही वजह है कि ज़ाहिर सी बात है एक मुसलमान होने के नाते हमारा फ़र्ज़ बनता है, हमें जो हमारे फ़राइज़ हैं, जो हमारे ज़िम्मे अल्लाह ताला की ज़ात ने रखे हैं, उनको पूरी करने की कोशिश नहीं, हर मुमकिन कोशिश, बल्कि फ़र्ज़ तो फ़र्ज़ है, ठीक है, उसमें हमारी कोशिश का अमल दखल है ही नहीं। हमने उसको पूरा करना है, हर सूरत उसको पूरा करना है, किसी भी हाल में उसको पूरा करना है। तो इंशाअल्लाह ताला हमेशा का माह मुहर्रम जो है जैसा भी गुज़रा हो, इंशाअल्लाह ताला मैं भी आपके साथ और आप सब जो है हम सब मिल के अहद करते हैं कि इंशाअल्लाह ताला इस माह मुहर्रम को अपने लिए बहुत ख़ास बनाएंगे, ठीक है।
اپنے ذات کے لیے، اپنی ذات کے لیے، اپنے لیے خصوصاً بہت زیادہ خاص بنائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، ٹھیک ہے. اپنے اعمال کا بہت زیادہ خیال رکھیں گے، اپنی عبادت کا بہت زیادہ خیال رکھیں گے. اس ماہ محرم سے لے کر آگے جتنے ماہ محرم ہمارے نصیب میں اللہ تعالیٰ نے لکھے ہیں، تاکہ روز قیامت ہمارے لیے یہ جو ہے سب باعث فخر ہو، ہمارے کام آئے یہ سب کیا ہوا، ٹھیک ہے. تو ہم سب جو ہے آج انشاءاللہ عہد کرتے ہیں. تو ناظرین، آج کی جو ویڈیو میں آپ کو وظیفہ بتانے لگی ہوں، بہت مختصر سا وظیفہ ہے، ٹھیک ہے. اس میں آپ نے کیا کرنا ہے، ٹھیک ہے. پہلے میں آپ کو وظیفے کی افادیت بتا دوں کہ کس چیز کے لیے وظیفہ ہے. یہ وظیفہ کرنے سے انشاءاللہ تعالی آپ پوری جو ہے آگے پورا سال جو ہے ہر قسم کے مصائب سے، ہر قسم کی آفات سے، ہر قسم کی حادثات سے محفوظ رہیں گے انشاءاللہ تعالی، انشاءاللہ تعالی. ٹھیک ہے. آپ نے کرنا کیا ہے کہ ایک صاف پیج لے لینا ہے، ایک صاف صفحہ لے لینا ہے سفید کلر کا، ٹھیک ہے. اس پہ جو ہے آپ نے کیا کرنا ہے کہ 113 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ٹھیک ہے. پوری جو تسمیہ ہوتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم 113 مرتبہ آپ نے لکھنا ہے. کسی بھی پینسل وغیرہ سے آپ لکھیں ایک صاف پیج پر، ٹھیک ہے. 113 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ آپ نے لکھنا ہے. لکھنے کے بعد اس جو ہے پیج کو، اس صفحے کو اپنے پاس آپ نے محفوظ کر کے رکھ دینا ہے، ٹھیک ہے. اپنے پاس آپ رکھیں گے. کوشش کیجئے کہ اپنی جو بہت زیادہ یوز میں آتی ہے چیز اس میں رکھ لیں. جیسے مرد حضرات ہیں اپنے بٹوے وغیرہ میں، والیٹ وغیرہ میں رکھ دیتے ہیں. عورتیں بھی موسٹلی جو ہے بہت زیادہ یوز کرتی ہیں، اپنا ہینڈ بیگ ہو گیا، والیٹ وغیرہ ہو گیا، تو اس میں رکھ لیں. یا اس کے علاوہ جو آپ کی بہت زیادہ ذاتی جگہ ہو، ذاتی چیز ہو جو زیادہ آپ یوز کرتے ہو، تو ادھر آپ جو ہے اس صفحے کو، اس پیج کو جو ہے محفوظ کر کے رکھتے ہیں انشاءاللہ تعالی. اللہ تعالیٰ کے کلام کی برکت سے دیکھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ تعالیٰ کے 3 نام اس میں ہیں، اللہ یا رحمان یا رحیم، ٹھیک ہے. 3 نام اللہ تعالیٰ کے، 3 صفاتی نام ہیں اس میں. تو اللہ تعالیٰ کا جہاں نام آ جائے، اللہ تعالیٰ کی صفات آ جائے، اللہ تعالیٰ کا کلام آ جائے، تو اس چیز کی برکت میں تو ہمیں کسی قسم کا کوئی شک نہ ہوگا انشاءاللہ، نہ ہونا چاہیے، نہ ہے. تو بہت یقین کے ساتھ، یقین اپنا کامل کر کے، پختہ کر کے اس چیز کو جو ہے سب چیزیں مائنڈ میں رکھ کے، ٹھیک ہے، اس کو آپ اپنے پاس رکھیں. انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی ہر آفت، ہر مصیبت، ہر حادثے سے آپ کے جو ہے نجات دلائیں گے انشاءاللہ تعالی اس کلام کی برکت سے. اور آپ کے ہر جائز کام میں جو ہے کوئی رکاوٹ انشاءاللہ تعالی کبھی بھی نہیں آئے گی. تو ناظرین، مختصر سا ہے، اتنا کوئی آپ کا ڈیلی کرنے کا نہیں ہے. دیکھیں ایک مرتبہ آپ لکھ کے پاس رکھ دیں گے، پورا سال جو ہے آپ خود کو محفوظ تصور کریں گے، ٹھیک ہے، ہر لحاظ سے. تو امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. پسند اگر آئی ہو تو پلیز لائک کر دیجئے گا. لائک کرنے کے ساتھ ساتھ شیئر کر دیا کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہیں اس چیز سے مستفید ہوا کریں. اچھی بات جو ہے آگے دوسروں تک پہنچانا بھی صدقہ جاریہ ہوتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے میری اگین ایک ریکویسٹ کہ پلیز میرے چینل ذکر و وظائف کو آپ لوگ سبسکرائب کریں. جن لوگوں نے سبسکرائب کر لیا ہے ان کا میں بے حد شکریہ ادا کرتی ہوں، اور ان لوگوں سے بھی ریکویسٹ کرتی ہوں کہ آپ بھی اپنے جاننے والوں سے مزید چینل کو جو ہے سبسکرائب کروائیے. آپ لوگ جتنا مطلب لائک کرتے ہیں، سبسکرائب کرتے ہیں، تو یقین جانیے کہ اندر جو ہے ایک پاور بڑھتی ہے، ایک طاقت ملتی ہے، انسان کو بہت زیادہ آگے بڑھنے کا جو ہے حوصلہ ملتا ہے. اس چیز سے بندے میں زیادہ موٹیویشن آتی ہے مزید کام کرنے کی، مزید آپ لوگوں کے لیے کچھ نہ کچھ کرنے کی. مطلب ڈیلی روٹین سے جو ہے، ڈیلی روٹین میں میری کوشش ہوتی ہے کہ جو چھوٹے موٹے کام چلتے رہتے ان سے ریلیٹڈ، چھوٹے موٹے جو پرابلمز آتے ہیں ان سے ریلیٹڈ میں آپ کو وظائف زیادہ بتایا کروں. تو یہی میری کوشش ہوتی ہے. تو یہ جو چیز ہے آپ لوگوں کے سبسکرائب کرنے سے، آپ لوگوں کے لائک کرنے سے، آپ لوگوں کا کمنٹ کرنے سے جو ہے موٹیویشن ملتی ہے، زیادہ مطلب بندے میں ایک کریج آتی ہے، حوصلہ افزائی ہوتی ہے. تو ایک لنک سا بن جاتا ہے، ٹھیک ہے، ایک فیملی ٹائپ انوائرمنٹ بن جاتا ہے، فیملی ٹائپ ماحول بن جاتا ہے. تو اس طرح سے بندے کو کام کرنے میں بھی مزہ آتا ہے اور جی چاہتا ہے زیادہ سے زیادہ اور اچھے سے اچھا جو ہے
بندہ مزید آگے کام کرے. تو امید کرتی ہوں کہ میری اس ویڈیو کو لائکس ملیں گے، کمنٹ بھی آپ لوگوں کے ملیں گے، اور اس کے بعد میرے سبسکرائبر آپ لوگ بڑھوائیں گے انشاءاللہ تعالی. تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے میں اجازت چاہتی ہوں آپ لوگوں سے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا، خوش رہیے گا، اور ان اعمال کو کرنے کی فل کوشش کیا کریں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.